السلام علیکم. آپ کو میرا نام پتا ہے شاہ علی ہے. میں دیکھا تھا. دیکھا ہوا آپ نے. آپ کو پتا ہے میں آپ کی فیملی کے خلاف کیوں ہوں؟ کریں آپ پروٹیسٹ. نہیں میں نے پروٹیسٹ پرمیشن ہے بالکل ٹھیک تھا. گالی دی آپ کو پتا ہے ہم کوئی بدتمیزی نہیں کرتے ہیں. ان شاء اللہ ہم پیسفل پروٹیسٹ کریں گے اور آپ انڈرسٹینڈ ہمارا پوائنٹ آف ویو کرتے ہیں. ہم کیوں کریں گے اور یہ دیکھیں جی شلی فیملی کے یہ صاحبزادے ہیں. تو یہ ہم جانتے ہیں کہہ رہے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ لوگ ہمیں ہم پروٹیسٹ کریں گے پیسفل اور پیار محبت سے ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں. یہ بہت احترام سے ہمارے سامنے ہیں بالکل. اور السلام علیکم. آپ کو میرا نام پتا ہے شاہ علی ہے. میں دیکھا تھا. دیکھا ہوا آپ نے. آپ کو پتا ہے میں آپ کی فیملی کے خلاف کیوں ہوں؟ کریں آپ پروٹیسٹ. نہیں میں نے پروٹیسٹ پرمیشن ہے بالکل ٹھیک تھا. گالی دی تھی اس کے بعد مجھے غصہ آتا. گالی نہ دیتے تو میں ٹھیک ہوں. یہ دیکھیں جی آپ کو پتا ہے ہم کوئی بدتمیزی نہیں کرتے ہیں. ان شاء اللہ ہم پیسفل پروٹیسٹ کریں گے اور آپ انڈرسٹینڈ ہمارا پوائنٹ آف ویو کرتے ہیں. ہم کیوں کریں گے